لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اب ایک صاحب جو ہے وہ آئے وہ کہنے لگے کہ بھئی دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام زندگی جو ہے وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہمارے لیے بھی لازم ہے. تو اب دیکھیں نا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیند سے بیدار ہوتے اور وضو نہ فرماتے, تو اس کا مطلب ہے کہ بھئی ہم بھی نیند سے بیدار ہوں تو اگر وضو نہ کریں تو یہ تو سنت محمدی پہ عمل ہے. اب ایسے آدمی کا آپ کیا کریں گے, اس کا کوئی علاج ہے؟ جی حدیث شریف میں آتا ہے میرا بھائی, حدیث شریف میں آتا تو ہے, تم بس ایک حدیث شریف تم نے پڑھی ہے بس اتنا, آگے پیچھے کی حدیثیں تم نے نہیں پڑھی. جی امام بخاری کی دوسری حدیثیں نہیں پڑھی تم نے, یعنی اپنی مرضی سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصیات میں سے ہے. کیوں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے, اس کی دوسری حدیث بھی بخاری میں موجود ہے. بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری آنکھیں تو سوتی ہیں پر میرا دل نہیں سوتا, میرا دل نہیں سوتا, میری آنکھیں بند ہوتی ہیں پر میرا دل پھر بھی میرے رب کی یاد میں لگا رہتا ہے. یہ انبیاء کے دل ہوتے ہیں, یہ انبیاء کے دل ہوتے ہیں. انبیاء کا معاملہ اور ہے بعض معاملات میں, اور ہمارے لیے معاملہ اور ہے بعض معاملات میں. اس لیے دیکھنا پڑے گا کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے تو نہیں ہے, کیونکہ عام حکم یہ نہیں ہے کہ تم سو کے اٹھو اور وضو نہ لوٹاؤ, کیونکہ عام انسان جب سوتا ہے تو نیند میں غفلت ہو جاتی ہے, اور وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرا دل تو نہیں سوتا بس آنکھیں تو, نہ نہ, یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصیات میں سے ہیں. اسی لیے دین میں خود تعویلات نہیں کرنی چاہیے. ایک حدیث پڑھ کے یا کسی کا کوئی عمل دیکھ کر اس پہ عمل نہیں شروع کر دینا چاہیے, یہاں تک کہ آپ کو اس بات پہ حتمی ثبوت نہ مل جائے کہ ہاں ایسا کرنا جائز ہے. ہاں ٹھیک ہے, اب ہر ایک کے پاس جو ہے وہ لیدر ساکس نہیں ہوتے, کوئی موٹے ساکس پہن لیتا ہے اس پر مسا کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. کسی ایک امام کو تو آپ نے فالو کر لیا نا, اس ضمن میں مجبوری ہے, اب کیا کریں. بہت سارے لوگوں کے پاس ذرائع بھی نہیں ہوتے کہ وہ مختلف قسم کے ساکس خریدیں, تو لیدر کے ساکس سستے بھی نہیں ملتے, تو اب کیا کرے بیچارہ غریب آدمی. تو اب یہ کہ کسی ایک امام کی رائے پہ اس نے عمل کر لیا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ بڑے کریم ہیں, رحیم ہیں, قبول فرمانے والے ہیں, لیکن یہ تو آئمہ کرام کی رائے ہے نا. اب تم جب گھر میں بیٹھ کے خود اپنی رائے بناؤ, اس سے علماء نے منع کیا ہے کہ یہ نہ کیا کرو, کیونکہ تمہیں نہ قرآن کا علم ہے مکمل, نہ حدیث کا علم ہے مکمل, نہ تم آئمہ محدثین کی رائے جانتے ہو, نہ مجتہدین کی رائے جانتے ہو, نہ تمہیں یہ پتا ہے کہ امت کا اجماع کس مسئلے پر ہے. اب تم بیٹھے گھر میں اگر اسی طرح کے استنباط کرتے رہو تو پھر تو وہی ہوگا کہ ہر ایک امام بنا ہوا ہے بغیر علم کا امام, پھر اسی طرح کے مسئلے کھڑے جائیں گے کہ نیند میں سے اٹھے تو پھر وضو نہ لوٹائیں کیونکہ حضور کی ہم نے حدیث پڑھی ہے. معاذ اللہ, ایسے نہ گھر میں بیٹھ کے تعویلات کیا کرو, اللہ سے ڈرو, اتقوا اللہ, اللہ کو بھی ہم نے ایک دن بابا منہ دکھانا ہے, کیا جواب دیں گے اس رب کو, اس کو بھی تو جواب دینا ہے نا, ہم نے پڑھتے نہیں ہیں ہم نماز میں مالک یوم الدین, ارے روز جزا کے دن کا مالک, اور روز جزا کیا ہے, لین دین کا دن ہے, وہ تمہیں بتائے گا تم اس کے پاس کیا لے کے آئے ہو. اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ سے دعا کرو کہ اس دن کی مصیبت سے اللہ بچائے, اس دن کوئی سوال جواب نہ ہو میرا بھائی تو بڑا رحم ہوگا اللہ کا, کوئی سوال جواب نہ ہو, ڈائریکٹ جنت کی فلائٹ مل جائے بس. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ سبحانہ و تعالی سورہ ملک میں کتنی پیاری بات کر کے بڑے بڑے ذہنوں کی جو الجھنیں دور فرما دیتے ہیں. ہم نے زندگی اور موت کیوں بنائی ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے زندگی اور موت کیوں بنائی ہے, لِيَبْلُوَكُمْ مَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, تاکہ یہ دیکھیں کہ تم میں سے کون ہمارے پاس اچھے عمل کر کے آیا ہے.
کون آئے اچھے عمل کرتے ہیں، یہ ہم دیکھیں نا. اچھا پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اب دیکھیں یہ سوال اس طرح کی، جو سوال جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ سوال پھر علماء سے پوچھے جاتے ہیں، پھر اس کا وہ جواب بھی دیتے ہیں. اب مثال کے طور پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے، بھائی اللہ تعالیٰ تو سب جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں تو پھر وہ ہم سے کیوں پوچھیں گے؟ اس کی وجہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. لیکن دنیا میں اللہ عز و جل نے ایک سسٹم ہمیں دیا ہے جس کو آپ کہتے ہیں جوڈیشل سسٹم، یہ جو عدالتی نظام ہے. اب یہ آپ چاہے قاضی کے پاس چلے جائیں یا جج کے پاس چلے جائیں، ایک نظام ہے جس کے اندر جرح ہوتی ہے اور اس میں پھر وکیل آتے ہیں اور اس کے بعد پیشیاں ہوتی ہیں، ایک نظام ہے عدل کا. اللہ عز و جل نے ہمیں ایک نظام عدل دیا ہے جس میں وٹنسز ہوتے ہیں، شواہدات ہوتے ہیں، اس کے بعد فیصلے ہوتے ہیں، شواہدات کی وٹنس کی روشنی میں جج فیصلے کرتا ہے. تو اللہ عز و جل نے چونکہ ہمیں ایک نظام یہاں دیا ہے تو اسی نظام پر وہاں بھی فیصلے کرے گا. اچھا دنیا میں بھی یہ نظام ہے، اگر جج کے علم میں ایک بات ہو لیکن ثابت نہ کر سکتے تو وہ فیصلہ نہیں کر سکتا اپنے علم پر. جج اپنے علم پر فیصلہ نہیں کر سکتا جب تک شواہدات نہ ہو. تو اللہ عز و جل نے جو ہمیں نظام یہاں دیا ہے وہی نظام اللہ نے اپنے ہاں وہاں پر بھی ہمارے لیے رکھا ہے. اس کے علم میں تو ہر چیز ہے، وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ بھی ہے، وہ ہر چیز بھی کرتا ہے. وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا، وہ کچھ کر دے تو اسے کسی کو جواب بھی نہیں دینا. لیکن وہی رب کہتا ہے کہ وہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، میرا رب کسی پہ ظلم نہیں کرتا، وہ رحم کرنے والا رب ہے. دیکھو نا، ہم اپنی نیکیوں کے بدلے تو جنت میں جا سکتے نہیں ہیں، وہ جنت میں جائیں گے اس کے رحم کے بدلے، وہ رحم کی وجہ سے اس کے ہم جنت میں جائیں گے. ہمارے بلے میں کیا ہے، ہمارے بلے میں تو کچھ بھی نہیں ہے. تو وہاں پر بھی اللہ نے ایک نظام رکھا ہے کہ اس نظام کے تحت پھر وہ لوگوں کو جنت میں داخل کریں گے. تو وہ نظام بھی یہی ہوگا کہ لوگ آئیں گے، پیش ہوں گے، ان کی کتابیں تولی جائیں گی، پھر کتابیں دی جائیں گی، پھر کتابیں دینے کے بعد جو ہے جرح و تعدیل بھی ہوگی کہ بھائی تم نے جرح بھی کیا ہے، کہ وہ جرح ہوگی پھر اس کی کہ یہ تم نے کیوں کیا ہے. اچھا بعض بدبخت ادھر بھی بڑے جھگڑالو نکلیں گے، ادھر بھی وہ کہیں گے نہ نہ میں نے نہیں کیا، تو اللہ عز و جل پھر ان پہ شواہد پیش کریں گے. وہ شواہد پیش ہوں گے تو وہ کہیں گے باری تعالیٰ یہ تو ملائکہ میں سے کوئی لوگ ہیں، ہم نے تو انہیں کبھی دیکھا ہی نہیں. بھئی جب جو گواہ ہو اسے میں نے کبھی دیکھا تو ہونا، یہ تو نہ میری جنس سے ہے نہ میں نے کبھی اس کو دیکھا ہے، یہ میرے اوپر شاہد کیسے ہو گیا، یہ میرا گواہ کیسے بن گیا، میں تو اس کو جانتا بھی نہیں ہوں، اس نے تو اپنی طرف سے لکھ لیا ہے، میں نے نہیں کیا یہ. تو اب جب وہ اس قسم کا جھگڑا کرے گا تو اللہ عز و جل پھر اس کے ساتھ دوسرا معاملہ پیش کریں گے. اچھا پھر بعض لوگ ایسے بھی ہوں گے نا جن کو دو فرشتے لے کے آئیں گے. قرآن کہتا ہے، یہ ساری باتیں قرآن میں موجود ہیں، ہم پڑھتے نہیں ہیں نا اس لیے ہمیں پتہ نہیں ہے. قرآن کہتا ہے کہ ذائق و شہید، ایک آگے اس کو گھسیٹ رہا ہوگا اور ایک اس کے ساتھ گواہی والا فرشتہ ہوگا، دو فرشتے لے کے آئیں گے. اچھا جب وہ فرشتوں کی بھی نہیں مانے گا، کتاب کی بھی نہیں مانے گا، تو پھر اللہ عز و جل کہیں گے ٹھیک ہے اب ہم تجھے تیری زبان سے سمجھاتے ہیں. تو اللہ عز و جل پھر اس کی تمام یہ جو باتیں کر رہا ہوگا نا بڑی بڑی، پھر اس پہ مہر لگا دے گا کہ اب تیری زبان بہت بول چکی، اس کو بند کرو. اب اس کی زبان بند کرنے کے لیے اللہ اس کے اعضائے جسم کو زبان دے دیں گے، اس کی اعضائے جسم کو زبان دے دیں گے، اس کی آنکھ، اس کے کان اور اس کی جو ہے ہاتھ اور اس کے پیر، وہ اس کے خلاف گواہی دیں گے. ایدیہم وارجلہم، اس کے جو پاؤں ہیں اور اس کے جو ہاتھ ہیں وہ اس کو گواہی دیں گے، یہاں تک کہ اس کی جلد بھی اس کے خلاف گواہی دے گی. اس کے بعد جب یہ گواہیاں دی جائیں گی تو اب اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا. تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ قالوا لجلودهم لما شهدتم علينا، پھر وہ اپنی جلد سے کہے گا ارے تو نے میرے خلاف کیوں گواہی دی، تو میرا حصہ ہے، تو مجھ میں سے ہے، تو نے میرے خلاف کیوں گواہی دی. انہوں نے کہا کہ اللہ کے بندے کیا بات کرتے ہو، اسی اللہ نے مجھے حکم دیا بات کرنے کا جس اللہ نے تجھے زبان دی ہے، میں اپنے رب کی خلاف ورزی کیسے کروں. اب جب قرآن ہم پڑھیں گے تو یہ تمام مسئلے جو ہیں وہ خود بخود حل ہو جائیں گے. بہرحال وما علینا الا البلاغ، اللہ ہم سب کو ہدایت کا فیصلہ، ہمارے ہم سب کے لیے ہدایت کا فیصلہ فرمائے اور ہم سب کو صحیح راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.